करने में किसने मदद की? सच कहता हूँ,
آگے چاہیے، وہ دو طاقتور ہاتھ چاہیے جو اللہ کے کرم سے میرے پاس ہے۔ یار سجدہ ہو جاؤ روشان بھائی، یہ مذاق کی بات نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے، بالکل بھی اس مسئلے کو سمجھنا ضروری ہے۔ مزید جانفشانی سے اسلام کے لیے کام کرنے کا سبب بنے گا۔ تم اگر
آقا. اور وہ نائب حکومت شاب الدین, وہ سائے کی طرح اپنے بھانجے کے ساتھ رہتا ہے, مگر اسے زیر کرنے کے لیے بھی منصوبہ تیار ہے. بہت اچھی. قریب تمام مسلمان دارالخلافوں سے مرنے والوں کی دل خراش چیخیں بلند ہونے والی ہیں. ہر ملک اپنے ہمسائے ملک سے مدد کی بھیک مانگے گا. حلب سے آنے والے تمام مکتوبات کے جوابوں پر العزیز کی مہر ضروری ہوگی, مگر یہ سب تمہارے لکھے ہوئے ہونے چاہیے. یاد رکھنا, صلیبی لشکر کی یلغار ہونے سے پہلے پہلے تمام مسلمان حکمرانوں کے محلوں میں تمہارے مخبر تعینات ہو جانے چاہیے. سمجھ گئے میرے آقا, آپ بے فکر ہو جائیں. اور کوئی حکم نہیں تو اجازت دے مجھے, کہیں ایسا نہ ہو انہیں میرے نہ ہونے کا احساس ہو جائے. آئی لوگوں کے معاملے کا کیا کیا تم نے؟ سلیمان شاہ کے قبیلے کو ہماری حدوں سے دور رکھنے میں کامیاب ہو بھی سکو گے کہ نہیں؟ نائب حکومت شہاب الدین کا معاملہ جیسے ہی نمٹا وہ مسئلہ بھی خود بخود حل ہو جائے گا میرے آقا. تیتوش نے بھی مجھے بڑی یقین دہانیاں کرائی تھی کہ قائی قبیلے والے کسی صورت ہمارے اتنے قریب آ کر رہنے میں کامیاب نہیں ہوں گے, لیکن وہ تو آج کل میں پہنچنے والے ہیں. ہاں میرے آقا, قائل لوگوں کا ہماری حدود کے اتنا قریب آنا آپ کے لیے اتنی پریشانی کا سبب کیوں بنا ہوا ہے؟ بہت سے بہت 2000 لوگ ہوں گے اس قبیلے میں, تو آپ اتنے فکر مند کیوں ہو رہے ہیں؟ میں انتاکیہ اور کچھ کے لیے جس جنگی حکمت عملی سے صلیبی لشکر تیار کر رہا ہوں, اس میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ ہمارے اطراف میں کوئی جنگی جنونی قبیلہ آباد ہو. اگر آج ان لوگوں کو نظر انداز کیا تو کل ہمارے لیے عذاب بن جائیں گے. صلاح الدین ایوبی یاد ہے نا تمہیں؟ وہ عراق کے کسی ایک چھوٹے سے نبائی قصبے میں پیدا ہوا تھا, اور جب وہ جوان ہوا تو نور الدین کے لشکر میں بھرتی ہو گیا. ترقی کرتا رہا, سینکڑوں کمانداروں میں سے ایک کماندار ہو گیا تھا بس. اگر پھر جانتے ہو نا کیا ہوا, اگر اسے شروع میں ہی روک دیا گیا ہوتا تو قدس آج یسوع مسیح کے ماننے والوں ہی کے ہاتھ میں ہوتا. اور میں یہاں بیٹھا تم جیسے احمق سے نہ الجھ رہا ہوتا. خامخا جی, سمجھ گیا میرے آقا. فوراً گھوڑے تیار کرو مارکوس, ہم قلعے چل رہے ہیں. کسی زمانے میں بغداد میں ایک بہت ماہر بنائی رہتا تھا. کنویں کے آخری حصے میں اس نے ایک بہت خوبصورت منبر بنایا, بہت ہی حسین و دلکش. صدف اس پر چڑھے ہوئے اخروٹ کی لکڑی کا بنا ہوا, محنت سے تیار کیا ہوا. جو بھی دیکھتا اس کی خوبصورتی دیکھ کر دانتوں میں انگلیاں دبا لیتا. اور پھر اس منبر کی شہرت پھیلنے لگی, اور اتنی پھیلی اتنی پھیلی کہ بغداد آنے والا ہر امیر شخص اس بڑائی سے کہتا کہ یہ منبر میرے ہاتھ فروخت کر تو فلاں مسجد کو دیا کروں گا. لیکن بڑائی کا ہمیشہ ایک ہی جواب ہوتا, نہیں جناب, یہ منبر مسجد اقصا میں سجے گا. لوگ تعجب میں پڑ جاتے ہیں کہ بھائی مسجد اقصا تو عیسائیوں کے قبضے میں ہے. بڑائی سب کی باتیں سنتا اور پھر ایک ہی جواب دیتا, میرا کام بس اتنا ہی تھا, میں ایک فنکار ہوں, منبر بناتا ہوں. خدا تو جنگ جو اٹھے گا قدس واپس حاصل کرے گا اور یہ منبر اس کی زینت بنے گا. وقت یوں ہی گزرتا رہا, منبر کی کہانی شہر میں بچے بچے کی زبان پر آ چکی تھی. ہر کوئی منبر کی خوبصورتی بتاتے وقت اپنی طرف سے ایک کی دس بتاتا. پھر یہ کہانی 7-8 سال کے ایک بچے نے سنی, مگر وہ منبر کی خوبصورتی سے زیادہ اس
بادشاہ اگر تم انشاء میں دیکھ لیتے تو فخر کرتے تم پر. سچ کہہ رہا ہوں. بہت شکریہ آپ کا. دل کی آگ کبھی سرد نہ ہونے دینا. تم سردار کے بیٹے ہو اور شیر کی اولاد بھی. شیر کی خاصت پر ہوتی ہے. گفتار صاحب جی فرمائیے. آپ بتانا آپ سے ایک بہت اہم بات کرنی ہے. سمجھ رہا تھا کہ اس بیماری کا سبب کہتے ہیں لیکن معاملہ کچھ اور نکلا.
جاسوس کا پیغام آیا تھا آقا, تو 30 جانباز روانہ کر دیے گئے ہیں. میرے آقا, آپ کے کمرے میں ویٹیکان سے آئے ہوئے خاص مہمان آپ کے منتظر ہیں. اس بھروسے کا